السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں آر ایف والا سے۔ ہمارے بیرو چیف شفیق پھول کی رپورٹ کے مطابق پولیس تھانہ صدر نے دو مختلف کارروائیوں میں دو ملزمان سے منشیات اور ناجائز اسلحہ برامد کر لیا۔ پولیس تھانہ صدر نے مخبر کی اطلاع پر ساہیوال روڈ 143 ای بی کے قریب چھاپہ مار کر محسن ولد سرور سکنا 155 ای بی سے 2.5 کلو چرس برامد کر لی، جبکہ دوسرے واقعے میں پولیس نے گرفتار ملزم سے دوران تفتیش 30 بور پسٹل ہمراہ پولیس پارٹی قبرستان کی زمین میں دبایا ہوا برامد کر لیا۔ ایس ایچ او رائے خضر حیات نے دونوں ملزمان پر الگ الگ مقدمات درج کر لیے۔